اس وقت آپ کے سامنے آنے کا ایک خاص مقصد ہے، مسلسل سفر میں رہا ہوں، اس دوران مختلف احباب مجھ سے رابطے میں رہے، جن ساتھیوں تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے میں ان سے گزارش کروں گا آپ آگے احباب تک واٹس ایپ کے مختلف گروپوں میں یا اسی طرح سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر ساتھیوں کے پاس یہ میسج بھیجوا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ معزز ناظرین، اس وقت آپ کے سامنے آنے کا ایک خاص مقصد ہے، وہ مقصد یہ ہے کہ میں گزشتہ شوال، ذوالقعد، ذوالحج کے مہینے میں مسلسل سفر میں رہا ہوں۔ میرا چند ملکوں کا سفر تھا، اس میں ماشاءاللہ واپسی پر اللہ تعالیٰ نے سفر حج بھی عطا فرمایا۔ اس دوران مختلف احباب مجھ سے رابطے میں رہے، جن سے میں نے جلسوں کے، درس وغیرہ کے، یا اسی طرح کسی جگہ بیان وغیرہ کے تاریخیں اور اوقات طے کیے تھے۔ واٹس ایپ میں یہ پورا ڈیٹا محفوظ تھا، کسی وجہ سے وہ ڈیٹا ضائع ہو گیا۔ تو اب اس وقت آپ کو زحمت دینے کا مطلب یہ ہے کہ میرے وہ احباب اور دوست جن لوگوں نے اپنے جلسے کے، بیانات کے، دروس کے اوقات مجھے لکھوائے تھے، وہ ایک مرتبہ پھر میرے ان نمبروں پر رابطہ کر لیں جو اسکرین پر آپ کے سامنے شو ہو رہے ہیں۔ آپ رابطہ کر کے اپنے اوقات ایک دفعہ پھر لکھوا لیں، تاکہ جن حضرات نے مجھ سے وقت لیا ہوا ہے انہیں زحمت نہ اٹھانی پڑے۔ بعض اوقات کا ایسا ہو جاتا ہے، کچھ ساتھی کہتے ہیں حضرت ہم نے آپ کو وقت لکھوا دیا تھا، تو اگر میرے پاس ڈائری میں محفوظ ہوتا تو میرے خیال میں میں وہاں پہنچ جاتا تو کوئی پرابلم نہ ہوتی۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ساتھی وقت لکھواتے ہیں، میں ڈائری میں لکھ لیتا ہوں، لیکن اس مرتبہ سفر تھا غیر ملکی تو ڈائری میرے پاس اس وقت اویلیبل نہیں تھی، میں نے اسے واٹس ایپ میں محفوظ کر لیا تھا، کسی وجہ سے واٹس ایپ میں ضائع ہو گیا۔ تو اگر ساتھی دوبارہ لکھوا لیں تاکہ میں اس کو ڈائری میں لکھ سکوں، تاکہ ان کے لیے بھی پریشانی کا باعث نہ بنے، ہمارے لیے پریشانی کا باعث نہ بنے۔ آپ کے سامنے آنے کا یہی ایک مقصد ہے کہ جن دوستوں نے جلسے کے، بیانات کے، دروس کے اوقات مجھے لکھوائے تھے، محرم الحرام میں، سفر میں، ربیع الاول میں، اس طرح مختلف آگے دنوں میں، تو وہ ایک مرتبہ پھر رابطہ کر کے اپنے اوقات کی یاد دہانی کرا لیں، تاکہ میں ان کو دوبارہ نوٹ کر لوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، صراط مستقیم پہ رکھے، آپ کو رحم دین حنیف کی خدمت میں رب کریم قبول فرمائے۔ جن ساتھیوں تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے میں ان سے گزارش کروں گا آپ آگے احباب تک واٹس ایپ کے مختلف گروپوں میں یا اسی طرح سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر ساتھیوں کے پاس یہ میسج بھجوا دیں۔ جزاکم اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔